پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروباری ہفتے کے پہلے روز پیر کو مارکیٹ میں مندی کا رجحان غالب رہا۔ پی ایس ایکس 100 انڈیکس 527 پوائنٹس کی کمی کے ساتھ 40,316 پوائنٹس کی سطح پر بند ہوا۔ مارکیٹ کا آغاز منفی زون میں ہوا۔ آج کاروبار کے آغاز سے کاروبار کے اختتام تک مجموعی طور پر 335 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ کا کاروبار ہوا، جن میں سے 76 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ میں اضافہ، 237 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ میں کمی، جبکہ 22 کمپنیوں کے حصص کے بھاؤ میں کوئی رد و بدل واقع نہیں ہوا۔ مارکیٹ ماہرین کا کہنا ہے کہ مارکیٹ میں اتار چڑھاؤ کا سلسلہ آئندہ بھی جاری رہے گا۔ لوٹس لیک ٹاورز، ا گراؤنڈ بریکنگ اینڈیور بائی لوٹس پراپرٹیز۔ یہ ہے خبر کا جہاں، اور آپ دیکھ رہے ہیں TNN TV۔